بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جس وظیفہ کی بات کر رہے ہیں وہ فوری تیر بہدف وظیفہ ہے. جس کو پڑھا الحمدللہ اسی وقت ہماری مراد پوری ہو جاتی ہے. تیر بہدف وظیفہ ہے. دو واقعے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک روبینہ ظفر لاہور سے لکھتی ہیں اور ایک اور قاریہ ہیں. ان دونوں نے اس وظیفہ کو کیسے آزمایا اور کیا کیا فوائد حاصل کیے. پہلی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ میں آج کل جو وظائف کر رہی ہوں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اللہ کے حکم سے مجھے ان وظائف سے پورا پورا فائدہ ہو رہا ہے. وہ وظیفہ کیا ہے؟ قرآن پاک کی آیت ہے سورہ انعام کی آیت نمبر 45, فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. دوبارہ سن لیں, فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. کسی بھی مقصد کے لیے 3, 7 یا 21 بار پڑھتی ہوں, لیکن ہمیشہ جائز مقصد کے لیے, کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے کبھی نہیں پڑھا. اس وظیفہ کی کچھ برکات ہیں. ہمارے گھر میں جب بھی لڑائی ہوتی ہے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. عموماً بھائی والدین کے ساتھ اس طریقے سے بات کرتے ہیں کہ بیان کرنا الفاظ سے باہر ہے. روزانہ رات کو جب وہ آتے ہیں کوئی نہ کوئی بات شروع ہوتی ہے اور لڑائی کا سبب بن جاتی ہے. میں آیت کا ورد شروع کرتی ہوں. یہی آیت, فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اس آیت کا ورد شروع کرتی ہوں اور اللہ رب العزت سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک اس آیت کی برکت سے یہ لڑائی ختم ہو جائے اور اللہ انہیں اپنا فرما بردار بنا دے, اور اللہ کے حکم سے لڑائی محبت میں بدل جاتی ہے. ایسے ہی ایک دفعہ ساتھ والے گھر میں اتنی زبردست لڑائی ہوئی کہ بات گالیوں تک پہنچ گئی. ہمارے گھر چونکہ صاف آواز آ رہی تھی, سمجھ نہیں آیا کہ کیا کروں. فوراً یہ آیت, فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, اللہ نے میرے ذہن میں ڈال دی. اس آیت کو پڑھنا شروع کیا. آپ یقین کریں لڑائی کی آواز چند ہی لمحوں میں ختم ہو گئی. تیسری بات, ہمارے گھر کے گٹر بند تھے, بہت کوشش کی نہیں کھلے. گٹر صاف کرنے والے کو بلوایا, اس سے بھی گٹر نہ کھلا. بہت زیادہ پریشانی تھی. اس آیت کو صرف 3 بار پڑھا. اس دن سے آج تک ہمارے گٹر ایسے صاف ہیں کہ اللہ کے حکم سے بغیر پیسے کے مسئلہ حل ہو گیا. چوتھی بات یہ کہ بھائیوں کی عادت تھی رات بھر ٹی وی پر گانے سنتے اور دیکھتے تھے اور آواز پورے گھر میں گونجتی تھی. ہر روز اس بات پر لڑائی ہوتی. ہم بہنوں نے نماز اور وظائف کرنے ہوتے تھے لیکن اس کی وجہ سے نہیں کر پاتے تھے. روزانہ اس آیت مبارکہ کو ٹی وی موبائل اور MP3 کے گانوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکتے تھے. آج اللہ کے حکم سے گھر کا ٹی وی بھی خراب ہے, موبائل بند ہو گئے, گانے والے اور MP3 جو بھائی ساری رات سارا دن ہاتھ میں سنتے تھے خود ہی پھینک دیے. اس آیت مبارکہ میں واقعی بہت تاثیر ہے. ایسے ہی ایک اور قاری ہیں, وہ کہتی ہیں کہ میرے ایک شخص کے پاس 40,000 تھے اور وہ دینے کا نام نہیں لے رہا تھا. میں نے مئی کے مہینہ میں یہی آیت کا وظیفہ پڑھا. میں نے یہ وظیفہ پوری توجہ اور دھیان سے نہیں پڑھا, بس اٹھتے بیٹھتے کھلا پڑھا, بے شمار مرتبہ پڑھا. وہ یہی آیت, فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, سورہ انعام کی آیت نمبر 45 ہے. ابھی میں نے صرف 3 یا 4 روز ہی پڑھا تھا کہ وہ شخص خود گھر آ کر پیسے دے گیا. اسی طرح میرے نندوئی کے کاروباری لوگوں نے عرصہ 3 سال سے 3 لاکھ کی رقم دینی تھی. میں نے ان کو یہی آیت بتائی. انہوں نے بھی صرف 4 روز ہی پڑھا تھا کہ ان کا مسئلہ حل ہو گیا. انہوں نے ان کو رقم تو نہیں دی لیکن انہوں نے ان کا مال واپس کر دیا. میں بہت شکر گزار ہوں کہ میں نے اور میرے نندوئی نے اس آیت سے فیض پایا. اب ہم نے اس آیت کا علم آپ لوگوں تک پہنچا دیا. آپ اس سے کیا کیا فیض حاصل کرتے ہیں, کیا کیا فوائد حاصل کرتے ہیں, یہ اب آپ پہ ہے کہ آپ اس کو پڑھتے ہیں یا صرف سن کر ایسے ہی اس ویڈیو کو بھی بند کر دیں گے. اگر آپ خود نہ پڑھیں تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں, تاکہ اگر آپ بالکل خوشحال ہیں, انہیں کوئی مسئلہ ہو, اس ویڈیو کے ذریعے انہیں یہ آیت ملے اور وہ اس آیت کو پڑھ کر اپنے مسائل کا حل پا لیں اور ساری زندگی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں, تو پڑھیں گے وہ ثواب آپ کو ملتا رہے گا. اسے آپ معمولی ضرورتوں کے لیے پڑھیں یا بڑی بڑی حاجات کے لیے پڑھیں, انہیں آپ مصیبت سے نجات کے لیے پڑھیں یا لا علاج مریضوں کے لیے پڑھیں, آپ اپنوں کے لیے پڑھیں اور تمام مسلمانوں کے لیے پڑھیں, انشاءاللہ آپ جو مانگیں گے اس سے زیادہ ہی ملے گا, کم نہیں. قرض کے لیے پڑھیں یا اولاد کے لیے پڑھیں یا رزق میں برکت کے لیے پڑھیں, انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل کا حل صرف ایک ہی آیت سے ہو جائے گا.
اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں اور ساتھ فیس بک پہ ٹویٹر پہ بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو سکے. اور آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کر کے ساتھ میں دیے ہوئے بیل کے آئیکن پر کلک کر کے اوکے کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے اور آپ کو ہماری ہر ویڈیو اپلوڈ ہونے کے فوراً بعد مل سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.